अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अवैस मंगलवाला। मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, ये कहना है पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान का। इमरान खान साहब अपने कत्ल के हवाले से साजिश के बारे में कहते हैं कि उनके खिलाफ आईजी पंजाब और आईजी इस्लामाबाद और उनके हैंडलर्स ने एक प्लान बनाया है जिसके मुताबिक ज़मान पार्क के अंदर ऑपरेशन किया जाएगा और इस दौरान मुबैना तौर पर प्लांटेड लोग पीटीआई के हामियों में शामिल होकर पुलिस वालों को मारेंगे। उसके जवाब में वो सानेहाय मॉडल टाउन की तरह लोगों को कत्ल करेंगे। इमरान खान ने यह खदशा भी जाहिर किया कि उन्हें भी मुर्तज़ा भुट्टो की तरह कत्ल किया जा सकता है। अब ये बात हम सबको याद है कि मुर्तज़ा भुट्टो को 20 सितंबर 1996 को कराची के इलाके क्लिफ्टन में फायरिंग करके कत्ल किया गया था और वो वाक़या ऐसा है कि आज भी जब उसकी तफसील सबके सामने आती है तो दिल दहल जाता है कि किस तरीके से उनकी गाड़ी को घेर कर, चारों तरफ से घेर कर उस पर फायरिंग की गई और उन्हें शहीद कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने यह भी कहा है कि अगर अगले इंतखाबात में मैं कामयाब हुआ तो अपने कत्ल की साजिश करने वालों का मुहासबा करूँगा। अब पंजाब की जो निगरान हुकूमत है, पंजाब के निगरान वज़ीर आला जनाब मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने पीटीआई के सरबराह इमरान खान साहब को मिलने वाली कत्ल की धमकियों के लिए एक कमीशन बनाने का फ़ैसला किया है। कमीशन हमने इससे पहले भी बहुत सारे देखे हैं, बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि जिसके ऊपर पाकिस्तान में कमीशन बनाए गए लेकिन उन कमीशनों का कोई फ़ायदा ना हुआ। पाकिस्तान के बहुत से वज़ीर आज़म ऐसे हैं कि जिन्हें कत्ल किया गया। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए हैं कि जिनकी तफसील आज भी हमारे सामने नहीं आई है और आज भी उन वाक़यात के हवाले से लोग ये सोचते हैं कि क्या वो वाक़यात साजिश थे या नहीं। बात करते हैं पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान की। लियाकत अली ख़ान को 16 अक्टूबर 1951 को रावलपिंडी में कंपनी बाग में, यानी जो कि आज लियाकत बाग कहलाता है, उसमें जलसा आम से ख़िताब करते हुए गोली मार दी गई थी जिसके वजह से वो शहीद हो गए थे। लियाकत अली ख़ान साहब के कत्ल पर एक तहकीकाती कमीशन बनाया गया था जिसकी सरबराही जस्टिस मोहम्मद मुनीर ने की थी और उस कमीशन ने लगभग 9 माह के बाद हतमी तौर पर एक रिपोर्ट तैयार की थी और उस रिपोर्ट के मुताबिक लियाकत अली ख़ान के कातिल का ये इनफरादी फ़ेल नहीं हो सकता था, इसके पीछे कोई साजिश हो सकती थी। अब एक और ख़ास बात ये कि इस कमीशन की रिपोर्ट की अशात के 10 दिन के बाद पाकिस्तान के इंस्पेक्टर जनरल स्पेशल पुलिस नवाबज़ादा एतज़ाज़ुद्दीन कराची से बज़रिया हवाई जहाज़ पेशावर जा रहे थे जब तैयारा खेवड़ा के मकाम पर हादसे का शिकार हुआ था। साहबजादा एतज़ाज़ुद्दीन भी लियाकत अली ख़ान के कत्ल की तफ्तीश कर रहे थे। बताया ये जाता है कि उनके साथ इस केस के बाज़ अहम कागज़ात और फ़ाइलें भी मौजूद थीं जो कि इस हादसे के साथ ही जलकर राख हो गईं। आज तक किसी को ये नहीं पता कि लियाकत अली ख़ान साहब के कत्ल के पीछे कौन से अवामिल कार फरमा थे। उसके बाद बात करते हैं पाकिस्तान के 5वें वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरवर्दी की। हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब, जिन्हें मुख्तसर वक्त के लिए वज़ारत उज़्मा की मसनद मिली थी, सितंबर 1956 से लेकर अक्टूबर 1957 तक वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे थे। हुसैन शहीद सोहरवर्दी की मौत बैरूत के एक होटल में हुई थी दिसंबर 1963 में और उनकी मौत को सरकारी सतह पर तो हार्ट अटैक करार दिया गया था लेकिन सियासी और समाजी हलकों में ये बहस मौजूद रही कि उनकी मौत तबई नहीं थी बल्कि ये भी एक मुबैना कत्ल था और उनकी बेटी बेगम अख्तर सुलेमान भी अपने वालिद की मौत को कत्ल करार देती है। एक और वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के मकबूल तरीन वज़ीर आज़म की अगर बात की जाए तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का नाम उसमें आता है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई थी लेकिन आज भी उस फांसी को अक्सरियत फांसी नहीं मानती बल्कि कत्ल करार देती है और उनके कत्ल को अंदरूनी और बैरूनी साजिशों का शाखसाना करार दिया जाता है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी साबिक़ वज़ीर आज़म भुट्टो के हवाले से कह चुके हैं कि उनके ख़िलाफ़ साजिश की गई थी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी किताब अगर मुझे कत्ल किया गया में कुछ अहम जुमले लिखे थे। बल्कि जब जब कोई हुक्मरान ये सोचता है कि अब उसे कत्ल कर दिया जाएगा या अब उसका वक्त पूरा होने वाला है तो वो उन ख़दशात का इजहार करता है और भुट्टो साहब ने तो इस हवाले से ये किताब ही लिख डाली थी जिसका नाम था अगर मुझे कत्ल किया गया।
انہوں نے لکھا تھا کہ 18 مارچ 1978 سے میں نے 24 گھنٹوں میں سے 22 یا 23 گھنٹے ایک حبس زدہ دم گھونٹنے والی موت کی کوٹری میں بسر کیے ہیں۔ میں نے طویل موسم گرما کی حدت اور گرمی اور برسات میں اس کی گھٹن اور بدبو کو برداشت کیا ہے۔ روشنی کا انتظام ناقص ہے، میری بینائی بدتر ہو چکی ہے، میری صحت کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ اور پھر سب نے دیکھا کہ کس طریقے سے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی گئی اور اس کے بعد پھر اس پھانسی کو عدالتی قتل ٹھہرایا گیا۔ اب بات کرتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کی صاحبزادی، پاکستان کی ایک اور بہت ہی مشہور، مقبول اور بہت ہی زیادہ پاپولر وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی۔ 27 دسمبر 2007 بے نظیر بھٹو راولپنڈی میں شہید کی گئی تھی۔ سن 1997 کے انتخابات کے بعد اپنی جلا وطنی ختم کر کے جب بے نظیر بھٹو واپس آئیں 18 اکتوبر 2007 کو، تو کراچی میں لوگوں کی کثیر تعداد نے انہیں ویلکم کہا تھا، لیکن اس موقع پر کارساز میں ہونے والے بم دھماکوں میں کئی افراد موقع پر ہی شہید ہو گئے تھے۔ بے نظیر بھٹو کی آمد پر بم دھماکوں کا ہونا اس بات کا ثبوت تھا کہ حالات ان کے لیے ہرگز ٹھیک نہیں ہیں، اور بے نظیر بھٹو اس سے قبل اپنے قتل کا شبہ ظاہر کر چکی تھیں، اپنے قاتلوں کے ناموں کا بھی ذکر کر چکی تھیں، لیکن پھر بھی اپنے قتل کا شبہ ظاہر کرنے والے خاتون وزیر اعظم آخرکار راولپنڈی کے لیاقت باغ میں خودکش حملے میں شہید کر دی گئی۔ یعنی کہ جس طریقے سے بھٹو صاحب نے اپنے قتل کا ایک خدشہ ظاہر کیا تھا، بالکل اسی طرح بے نظیر بھٹو نے بھی اپنے قتل کا خدشہ ظاہر کیا تھا۔ کسی نے کان نہ دھرے اور پھر ہم نے وہ دیکھا، جو کہ نہایت افسوسناک ہے۔ اب بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کی۔ عمران خان صاحب بھی اب انہی خدشات کا اظہار کر رہے ہیں، وہی خدشات ہیں جیسا کہ اس سے پہلے بھی لوگوں نے اظہار کیا تھا، لیکن جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ ان کے خدشات پر کان نہیں دھرے گئے، آج عمران خان صاحب کے بھی خدشات کو بہت سیریسلی لینے کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو انکوائری کمیشن ہے جس کے حوالے سے بات کی ہے جناب پنجاب کے وزیر اعلیٰ، نگران وزیر اعلیٰ جناب محسن نقوی صاحب نے، انکوائری کمیشن کے حوالے سے اعلان عبوری وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اس وقت کیا جب محکمہ داخلہ نے ایس ایس پی عمران کشور کی سربراہی میں لاہور میں درج 10 ایف آئی آرز کی تحقیقات اور حتمی شکل دینے کے لیے ایک 5 رکنی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی۔ اب یہ ٹیم کیا ہے، اس کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پی ٹی آئی کی جو اکثر سینئر رہنما ہیں، انہوں نے تو اس تحقیقاتی ٹیم کو مسترد کر دیا ہے۔ ایس ایس پی کشور جو 5 رکنی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کی قیادت کریں گے، ان کو حال ہی میں پولیس کی جانب سے فوکل پرسن مقرر کیا گیا تھا، تاہم وہ جو پی ٹی آئی چیئرمین کی رہائش گاہ پر پولیس کے چھاپے کے دوران وہ بالکل لاپتہ تھے۔ پھر جے آئی ٹی کے جو دیگر ارکان ہیں، اس میں ایس پی آفتاب پھلروان اور انٹیلیجنس بیورو، انٹر سروسز انٹیلیجنس اور ملٹری انٹیلیجنس کے نمائندے شامل ہیں۔ اب نوٹیفیکیشن کے مطابق جے آئی ٹی کسی بھی رکن کو ٹیم کے لیے شریک کر سکتی ہے، ٹیم میں شامل بھی کر سکتی ہے، اور اس حوالے سے پی ٹی آئی کو بہت زیادہ تحفظات ہیں۔ پی ٹی آئی نے اس ٹیم کو مسترد کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے خلاف براہ راست کام کرنے والے افسر جے آئی ٹی کے کنوینر کیسے بنائے جا سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے خلاف ہونے والی زیادتیوں کا فیصلہ کرنے کے لیے ایک دشمن کو تعینات کر دیا گیا ہے، اس سے بڑی ناانصافی اور کیا ہو سکتی ہے۔ یہ الفاظ ہیں پی ٹی آئی کی رہنما یاسمین راشد صاحبہ کے۔ پھر اس کے بعد پی ٹی آئی کے وکیل رانا مدثر عمر صاحب وہ بھی الزام لگاتے ہیں کہ ایس ایس پی کشور نے مختلف قابل ضمانت سیکشنز کے تحت درج ایف آئی آر میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کی 7 دفعات شامل کر دی ہیں۔ اب یہ جو چیز ہے، یہ ان کی غیر جانبداری پر سوال اٹھاتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایس پی آفتاب پھلروان بھی پی ٹی آئی کے رہنماؤں اور کارکنوں کے خلاف کیے جانے والے پچھلے تمام چھاپوں کا حصہ تھے، تو پھر کس طریقے سے ان پر اعتبار کیا جا سکتا ہے۔ عمران خان صاحب پر ویسے تو اس سے پہلے بھی حملہ ہو چکا ہے، اور عمران خان صاحب نے اب اس مرتبہ کھل کے یہ بات کر دی ہے کہ اب مجھ پر حملہ ہوگا اور مجھے قتل کیا جائے گا، لیکن پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیشہ اس طرح ہوا ہے، سیاسی لیڈرز کو منظر عام سے ہٹانے کی کئی مثالیں موجود ہیں جو کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ تو اس تناظر میں حکومت کو ان تمام جو خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، انہیں نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے۔ تاہم
عمران خان صاحب کا بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب ان کو کئی مقدمات میں عدالتوں میں پیش ہونے کے لیے دباؤ کا سامنا ہے، اس لیے وہ اگر کسی قاتلانہ حملے کے خوف سے عدالتوں میں پیش نہیں ہو سکتے، لیکن چند دن کے بعد جب عمران خان صاحب مینار پاکستان میں ہونے والے جلسے میں شرکت کریں گے تو پھر بہت سارے لوگ سوال اٹھائیں گے۔ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ خود بھی اپنی حفاظت کے اقدامات کریں اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ ان خدشات کو سیریسلی لے، کیونکہ ہم ایک اور سانحہ بحیثیت پاکستانی نہیں برداشت کر سکتے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔